على اس اكس ال يار فرند پہ مارو نا اتنا گھومنے کی کیا ضرورت یار خان قسم سے امید نہیں رکھیں گے تیرے مو پہ بتا بھی فنش کر گیا پتہ بھی نہیں ہے تے چوتھے میں اول نمبر پورے Nice. اوپر نیچے میں او نائس اوے وہ ریوائیو دے رہا بابو لڑکی نائس وہ دو دم صفا پھر جانا تو چلے مر رہے ہو جائیں گے پکڑے गाड़ी की मुझको विच कर दियो यो फ्रीज मुझे पता है दो स्क्वाड थे हां मैंने एक फिनिश कर दिया اس کے وہ سے وہ بھی فنش کر